ہے یار بھائی جی اور کسی کو پوچھ لا بالکل تھک لے یار فلی تو آپ ہی آپشن ہے یار جو کسی طریقے پوری ہے پریشر بڑے نکل جاتی ہے کیونکہ پوری نہیں پریشر کو مشورہ کر لاسٹ اس کے بعد چھوٹی نکل جائے کچھ پر لاٹ تو پا رہے ہیں کیا دی پر مشورہ تھا وہ بس ان کو پوچھنا ہے کہ کیا کچھ بھی بڑے کنجر لوگ بڑے ڈاکٹر انہوں نے واجب ہم کو کوئی رب بن جائے نہیں یار یہ اس کے اندر پوچھ رہی ہے وہ ان میں نہیں میں نکلی چھو پوچھ رہے بھی ہوندا ہوں کی حال ہے چھو کی گل انہوں نے راہ کھلے ہوئے موبائل یار تین یاد میں